بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرے بھائیو یہ چند غلطیاں ہیں, یہ آپ واٹس اپ پر بول کر بھی مت کریں. اگر آپ یہ غلطی کرتے ہیں تو آپ کا واٹس اپ ہیک ہو سکتا ہے, کوئی بھی آپ کے واٹس اپ کے اوپر نظر رکھ سکتا ہے. آپ جس سے بات کرتے ہیں وہ بھی وہ دیکھ پائے گا, اور آپ جس کو ایس ایم ایس کرتے ہیں, کال کرتے ہیں, جو بھی آپ واٹس اپ پر کرتے ہیں تو وہ اس کو لازمی جو ہے نا وہ فالو کرے گا اور آپ کا جاسوسی کرے گا. وہ غلطیاں کیا ہیں چلیے دیکھ لیتے ہیں. میرا بھائیو سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ کو کوئی بھی لنک جو ہے نا کوئی اگر شیئر کرتا ہے کہ یار اس کے اوپر آپ کلک کریں, آپ کو بہت سارے پیسے مل جائیں گے, یا آپ کا انعام نکلے گا, یا یہ ہوگا وہ ہوگا, تو آپ بھائیو نے کبھی بھی یہ غلطی نہیں کرنی ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو کلک کرنے کے بعد وہ آپ کا مطلب وہاں سے آپ سے جو ہے نا جی میل مانگے گا, پاسورڈ مانگے گا. اگر آپ اس کو یہ چیز دے دیتے ہیں تو یہ سمجھیے گا کہ آپ کا جی میل جو ہے وہ ہیک ہو جائے گا, ٹھیک ہے. یہ غلطی آپ بھائیوں نے نہیں کرنی ہے. دوسری غلطی یہ ہے میرا بھائیوں کہ آپ نے اپنا واٹس اپ ہو یہ کہیں سے بھی آپ بھائیوں نے اپ ڈیٹ نہیں کرنی ہے سوائے پلے سٹور کے. اگر آپ پلے سٹور کے علاوہ کئی اور جگہ سے آپ اپ ڈیٹ کرتے ہیں, آپ کو کوئی جو ہے نا دوست لنک سینڈ کرتے ہیں کہ یہاں سے آپ اپ ڈیٹ کر لیں, آپ کو جو ہے نا ایکسٹرا فیچر مل جائے گا, یا آپ کو بہت فائدہ ہوگا, یا یہ وہ, تو آپ بھائی نے کبھی بھی یہ چیز نہیں کرنی ہے. اگر آپ کسی لنک سے یا کسی اور کے کہنے پر اپ ڈیٹ کرتے ہیں تو آپ کا واٹس اپ 100% ہیک ہو سکتا ہے. اور تیسری بات یہ ہے میرا بھائیو کہ اگر آپ چاہیں کہ میرا کوئی بھی ڈیٹا کوئی نہ دیکھے, ٹھیک ہے, تو آپ بھائی نے واٹس اپ جی بی کو کبھی بھی بول کر بھی آپ بھائی نے انسٹال نہیں کرنا ہے اور نہ ہی اس کو یوز کرنا ہے. ہاں اگر آپ کو یہ ڈر نہیں ہے کہ یار میرا اگر یہ واٹس اپ کوئی ہیک کر لے, آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو, تو آپ بے شک ہو واٹس اپ جی بی کو آپ مکمل جو ہے نا یوز کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو ڈر ہے کہ یار یہاں پر میرا پرسنل چیز ہے یا اس طرح کوئی چیز ہے, اگر کسی کے سامنے یہ آ جائے تو مجھے جو ہے نا شرمندگی کے سامنا پڑ سکتا ہے یا مجھے پچھتاوا ہو سکتا ہے, تو آپ جو ہے نا کبھی بھی واٹس اپ جی بی کو مت کو یوز کریں, ٹھیک ہے. اور اگر آپ ان چیزوں کو آپ کو ڈر نہیں ہے تو آپ لازمی واٹس اپ جی بی کو فائدہ آپ اٹھا سکتے ہیں. یار واٹس اپ جی بی کے بجائے آپ پلے اسٹور پر جائیں, واٹس اپ بزنس ڈاؤن لوڈ کر لے, اور نارمل جو واٹس اپ ہے وہ یوز کر لے. تو دوستوں مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ بھائی کو بہت پسند آئی ہوئی ہوگی اور آپ بھائیوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئے تو یوٹیوب میں لائک کا بٹن ضرور دبائے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولے گا. اور اسی طرح اچھے اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے لیے ہمارا چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. کسی اور ویڈیو ملتے ہیں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.